नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली नशिस्त में हमने हज़रत फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की माया नाज किताब तज़किरतुल औलिया से बाब नंबर 1 में हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक मालूमात हासिल की थी। आज हम उसी किताब के बाब नंबर 2 से हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु के मुनाक़िब हालात जानेंगे। चलिए सुनते हैं हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुनाक़िब हालात। आप जलीलुल क़द्र ताबईन और 40 पेशवाओं में से हुए हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि अवैस एहसान व मेहरबानी के एतबार से बेहतरीन ताबईन में से है, और जिसकी तारीफ़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें उसकी तारीफ़ दूसरा कोई क्या कर सकता है। बाज़ औक़ात जानिब यमन रुए मुबारक करके हजूर फरमाया करते थे कि मैं यमन की जानिब से रहमत की हवा आती हुई पाता हूँ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन 70,000 मलाइका के आगे जो अवैस करनी के मानिद होंगे, अवैस को जन्नत में दाखिल किया जाएगा ताकि मखलूक उनको शनाख्त ना कर सके, सिवाय उस शख्स के जिसको अल्लाह उनके दीदार से मुशर्रफ करना चाहे। इसलिए कि आपने खलवत नशीन होकर और मखलूक से रूपेशी इख्तियार करके महज इसलिए इबादत और रियाजत इख्तियार की कि दुनिया आपको बरगजीदा तसव्वुर ना करे, और इसी मसलहत के पेश नज़र क़यामत के दिन आपकी पर्दादारी कायम रखी जाएगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में एक ऐसा शख्स है जिसकी शफाअत से कबीला रबिया व मुज़ेर के भेड़ों के बाल के बराबर गुनाहगारों को बख्श दिया जाएगा। रबिया और मुज़ेर 2 कबीले हैं जिनमें बकसरत भेड़ें पाई जाती हैं। और जब सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि वो कौन शख्स है और कहाँ मुकीम है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का एक बंदा है। फिर सहाबा कराम के इसरार के बाद फरमाया कि वो अवैस करनी है। जब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने पूछा कि क्या वो कभी आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कभी नहीं, लेकिन चश्मे ज़ाहरी के बजाय चश्मे बातनी से उसको मेरे दीदार की सआदत हासिल है, और मुझ तक ना पहुँचने की 2 वजूह हैं। अव्वल गलबा हाल, दोम ताज़ीम शरीयत, क्योंकि उसकी वालदा मोमना भी हैं और ज़ईफ़ व नाबीना भी, और अवैस शुतरबानी के ज़रिए उनके लिए मुआश हासिल करता है। और फिर जब सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने पूछा कि क्या हम उनसे शर्फ़ न्याज हासिल कर सकते हैं, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, अलबत्ता उमर और अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से उनकी मुलाकात होगी, और उनकी शनाख्त ये है कि पूरे जिस्म पर बाल हैं और हथेली के बाएं पहलू पर एक दिरहम के बराबर सफ़ेद रंग का दाग है, लेकिन वो बर्स का दाग नहीं। लिहाजा जब उनसे मुलाकात हो तो मेरा सलाम पहुंचाने के बाद मेरी उम्मत के लिए दुआ करने का पैगाम भी देना। फिर जब सहाबा ने अर्ज़ किया कि आपके पैरहन का हकदार कौन है, तो फरमाया अवैस करनी। दौरे खिलाफत राशिदा में जब हज़रत उमर और हज़रत अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन कूफा पहुँचे और अहले यमन से उनका पता मालूम किया, तो किसी ने कहा मैं उनसे पूरी तरह वाकिफ़ तो नहीं, अलबत्ता एक दीवाना आबादी से दूर उरफा की वादी में ऊँट चराया करता है और खुश्क रोटी उसकी ग़िज़ा है। लोगों को हंसता हुआ देखकर खुद रोता है और रोते हुए लोगों को देखकर खुद हंसता है। चुनांचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि हज़रत अवैस नमाज में मशगूल हैं और मलाइका उनके ऊँट चरा रहे हैं। फरागत नमाज के बाद जब उनका नाम दरियाफ्त किया तो जवाब दिया कि अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अपना असली नाम बताइए। आपने जवाब दिया कि अवैस है। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अपना हाथ दिखाइए। उन्होंने जब अपना हाथ दिखाया तो हुजूर अकरम की बयान करदा निशानी को देखकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने दस्तबोजी की और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास मुबारक पेश करते हुए सलाम पहुँचाकर उम्मत मोहम्मदी के हक़ में दुआ करने का पैगाम भी दिया। ये सुनकर अवैस करनी ने अर्ज़ किया कि आप खूब अच्छी तरह देखभाल फरमा लें, शायद वो कोई दूसरा फ़र्द हो जिसके मुतल्लिक़ हजूर ने निशानदही फरमाई है।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جس نشانی کی نشاندہی فرمائی ہے وہ آپ میں موجود ہے۔ یہ سن کر اویس کرنی نے عرض کیا کہ اے عمر، تمہاری دعا مجھ سے زیادہ کارگر ثابت ہو سکتی ہے۔ آپ نے فرمایا میں تو دعا کرتا ہی رہتا ہوں، البتہ آپ کو حضور کی وصیت پوری کرنی چاہیے۔ چنانچہ حضرت اویس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لباس مبارک کچھ فاصلے پر لے جا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا رب، جب تک تو میری سفارش پر امت محمدی کی مغفرت نہ کر دے گا، میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لباس ہرگز نہیں پہنوں گا، کیونکہ تیرے نبی نے اپنی امت کو میرے حوالے کیا ہے۔ چنانچہ غیب کی آواز آئی کہ تیری سفارش پر کچھ افراد کی مغفرت کر دی۔ اسی طرح آپ مشغول دعا تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے پہنچ گئے، اور جب آپ نے سوال کیا کہ آپ دونوں حضرات کیوں آ گئے؟ میں تو جب تک پوری امت کی مغفرت نہ کروا لیتا اس وقت تک یہ لباس کبھی نہ پہنتا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ کو ایسے کمبل کے لباس میں دیکھا جس کے نیچے تونگری کے ہزاروں عالم پوشیدہ تھے۔ یہ دیکھ کر آپ کے قلب میں خلافت سے دستبرداری کی خواہش پیدا ہوئی اور فرمایا کہ کیا کوئی ایسا شخص ہے جو روٹی کے ٹکڑے کے بدلے میں مجھ سے خلافت خرید لے؟ یہ سن کر حضرت اویس نے کہا کہ کوئی بیوقوف شخص ہی خرید سکتا ہے، آپ کو تو فروخت کرنے کے بجائے اٹھا کر پھینک دینا چاہیے، پھر جس کا جی چاہے اٹھا لے گا۔ یہ کہہ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھیجا ہوا لباس پہن لیا اور فرمایا کہ میری سفارش پر بنو ربیہ اور بنو مضر کی بھیڑوں کے بال کے برابر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی مغفرت فرما دی ہے۔ اور جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نہ کرنے کے متعلق سوال کیا تو آپ نے ان سے پوچھا کہ اگر آپ دیدار نبی سے مشرف ہوئے ہیں تو بتائیے کہ حضور کے ابرو کشادہ تھے یا گنے؟ لیکن دونوں صحابہ جواب سے معذور رہے۔ حضرت اویس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوستوں میں سے ہیں تو یہ بتائیے کہ جنگ احد میں حضور کا کون سا دانت مبارک شہید ہوا تھا، اور آپ نے اتباع نبوی میں اپنے تمام دانت کیوں نہ توڑ ڈالے؟ یہ کہہ کر اپنے تمام ٹوٹے ہوئے دانت دکھا کر کہا کہ جب دانت مبارک شہید ہوا تو میں نے اپنا ایک دانت توڑ ڈالا، پھر خیال آیا کہ شاید کوئی دوسرا دانت شہید ہوا ہو۔ اسی طرح ایک ایک کر کے جب تمام دانت توڑ ڈالے اس وقت مجھے سکون نصیب ہوا۔ یہ دیکھ کر دونوں صحابہ پر رقت طاری ہو گئی اور یہ اندازہ ہو گیا کہ پاس ادب کا حق یہی ہوتا ہے۔ گو حضرت اویس دیدار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشرف نہ ہو سکے، لیکن اتباع رسالت کا مکمل حق ادا کر کے دنیا کو درس ادب دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے لیے دعا کی درخواست کی تو آپ نے کہا کہ نماز میں التحیات کے بعد میں یہ دعا کیا کرتا ہوں، اللہم اغفر للمومنین والمومنات، اے اللہ تمام مومن مردوں عورتوں کو بخش دے، اور اگر تم ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوئے تو تمہیں سرخروئی حاصل ہوگی، ورنہ میری دعا بے فائدہ ہو کر رہ جائے گی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب وصیت کرنے کے لیے فرمایا تو آپ نے کہا کہ اے عمر، اگر تم خدا شناس ہو تو اس سے زیادہ افضل اور کوئی وصیت نہیں کہ تم خدا کے سوا کسی دوسرے کو نہ پہچانو۔ پھر پوچھا کہ اے عمر، کیا اللہ تعالیٰ تم کو پہچانتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ حضرت اویس نے کہا کہ بس خدا کے لیے تمہیں کوئی نہ پہچانے، یہی تمہارے لیے افضل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خواہش کی کہ آپ کچھ دیر اسی جگہ قیام فرمائیں، میں آپ کے لیے کچھ لے کر آتا ہوں۔ تو آپ نے جیب سے 2 درہم نکال کر دکھاتے ہوئے کہا کہ یہ اونٹ چرانے کا معاوضہ ہے، اور اگر آپ یہ ضمانت دیں کہ یہ درہم خرچ ہونے سے پہلے میری موت نہیں آئے گی تو یقیناً آپ کا جو چیز چاہے عنایت فرما دیں، ورنہ یہ 2 درہم میرے لیے بہت کافی ہیں۔ پھر فرمایا کہ یہاں تک پہنچنے میں آپ حضرات کو جو تکلیف ہوئی اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں، اور اب آپ دونوں واپس ہو جائیں کیونکہ قیامت کا دن قریب ہے اور میں زیادہ آخرت کے فکر میں لگا ہوا ہوں۔ پھر ان دونوں صحابہ کی واپسی کے بعد جب لوگوں کے قلوب میں حضرت اویس کی عظمت جاگزیں ہوئی اور مجمع لگنے لگا تو آپ گھبرا کر کوفہ میں سکونت پذیر ہو گئے، اور وہاں پہنچنے کے بعد بھی صرف حرم بن حبان کے علاوہ کسی دوسرے شخص نے نہیں دیکھا، کیونکہ جب سے حرم بن حبان نے آپ کی شفاعت کا واقعہ سنا تھا اشتیاق زیارت میں تلاش کرتے ہوئے کوفہ پہنچے۔ ایسے ہی اولیاء کرام، تابعین، تبع تابعین اور صحابہ کرام کی خوبصورت باتوں سے ہمیں اپنا زندگی کے لیے کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارے اس سلسلے سے کچھ نہ کچھ تعلیم و تربیت حاصل ہو رہی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ
آپ کی اور میری نجات کا ذریعہ اسی سلسلے کو بنا دے، اور اللہ تعالیٰ مجھے مزید توفیق عطا فرمائے کہ میں دین کی اس خدمت میں مزید کچھ کر سکوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔